28 तक जो है ना, 28 तक फलक काफी जैसे कहते हैं ना, मार्स निकलते निकलते धमाका करता होता है असल में। उस वक्त भी निकलते निकलते धमाका किया था, अब भी मार्स निकलने वाला है, निकलते निकलते जाते जाते पीछे पटाखा मारता होता है। अब आगे जो सूरत हाल है देखें, ये 28 तक क्रिटिकल है, कभी भी कोई भी बड़ी हरकत हो सकती है। जंगे जंगे आगे अमन की बात सोचनी तो फजूल हरकत है, फजूल बात है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं फलक शेख ऑफिशियल। हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद उसामा अली। 24 जुलाई 2025 बरोज जुमेरात। और आज आपको नाजरीन बताते चलें, बहुत अच्छे व्यूअर्स हैं हमारे जो हमें कमेंट्स कर रहे हैं, अप्रिशिएट कर रहे हैं उसामा साहब की कैलकुलेशंस को, जिसके अंदर डमी लॉगिन इंडियन है। इन्होंने बड़ा अच्छा कमेंट किया कि हिंदू रिलीजन से हैं। और उसामा साहब, इन्होंने आपकी बहुत तारीफ की है, कहते हैं मेरा ताल्लुक तो हिंदू रीजन से है, लेकिन आपकी प्रेडिक्शंस इतनी जबरदस्त होती हैं कि बड़ा अच्छा लगता है आप लोगों को देख के कि आप बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। ये अकेले नहीं है, इस तरह के कई लोग हैं जो अप्रिशिएट कर रहे हैं, क्योंकि लोगों को नजर भी आ रहा है। और कई ऐसे समझ लें कि एस्ट्रोलॉजर हैं जिनके अभी समझ लें नीचे कमेंट सेक्शन उन्होंने बंद किया हुआ है। न्यूमरोलॉजी पे बात करते हैं, प्रेडिक्शन कॉपी आप ही करते हैं और अपना नाम लेके चाहते हैं हम नाम लें ताकि वो भी बेचारों को वायरल मिल जाए, लेकिन हम नाम नहीं लेंगे नाजरीन। जो लोग हमें क्लिप भेजते हैं उनके हम हंस रहे होते हैं, उनको तक ये मैसेज जाना चाहिए। अच्छा जी, इंपॉर्टेंट नाजरीन खबरें हैं, अपना काम तो हमने करना है। अच्छा जी, पाकिस्तान की अफवाज पर टीटीपी और बीएलए हमला कर रही है और इनको मारा जा रहा है, बीएलए को, टीटीपी को। इन लोगों का पूरी तरह से पाक आर्मी सफाया कर रही है। अच्छा, जनूबी वजीरिस्तान की तहसील है बर्मन, यहाँ पर 3 दहशतगर्द मारे गए हैं, जिसमें असद अगवान कमांडर था इनका, वो पकड़ा गया। और इससे पहले भी आपको पता है कि जियाउर रहमान और हैदर वजीर को भी जहन्नम वासिल कर चुकी है हमारी पाक आर्मी। और उसके अलावा आपको बताते चले, मस्तून का एरिया है, उसमें पाकिस्तान सबने ज्वाइंट जो है वो आपस में अपना एक उन पे हमला किया इन लोगों के ऊपर, जिसमें 4 कमांडर जो हैं बीएलए के इंपॉर्टेंट, मतलब कमांडर एक वो है कि जो दहशत गर्दों का सरगना होता है, तो ऐसे 4 कमांडर को पाकिस्तान आर्मी ने सफाया किया। और मैं तस्वीरें देख रहा था, माशाल्लाह इतने इतने खूबसूरत लड़के हैं पाकिस्तान आर्मी के कि तस्वीर जब देखें शहीद लिखा होता है तो बड़ा देख के होता है कि फखर से दिल ऐसे ऐसे पंप करता है, कितने इतने खूबसूरत लड़के हैं जो पाकिस्तान आर्मी में है। और दूसरा आपको बताता चले कि इनका इस टाइम जो है पूरी तरह से मुकाबला किया जा रहा है। और आप बिलीव करें कि वहां पर इस टाइम जब हम प्रोग्राम कर रहे हैं उधर अटैक हो रहा है। सामा साहब ने 16 से 26 आपको पता है पैनिक डेट्स दी थी और कहा था कि इस टाइम कुछ हो सकता है। अच्छा जी, उसके अलावा रशिया ने अचानक 5 बड़े समुद्रों में जो आप समझ लें नेवल एक्सरसाइजेज स्टार्ट कर दी हैं और अच्छी खासी एक्सरसाइजेज वहां पे हो रही हैं। और ईरान के सदर ने बोला है कि हम किसी चीज फायर को नहीं मानते, हमें पता है कि कभी भी इसराइल हम पर अटैक कर सकता है, ये मतलब हम अपनी तरफ से तैयार है। वो कहते हैं हमें पता है ये इसराइल चालबाजियां कर रहा है। और 24 घंटे में नाजरीन आपको बताते चले 21 बच्चे मर चुके हैं फलस्तीन में, भूख से मरे हैं। और इसके अलावा वहां पे जो मीडिया वर्कर हैं, मीडिया के लोग हैं जो वहां पे एनजीओ गई हैं, उनको भी खाना नहीं मिला, वो भी उनकी भी डेथ की रिपोर्टें आ रही हैं कि लोग सिर्फ भूख से मर रहे हैं। उनकी सूखी सूखी हड्डियां, बच्चों की तस्वीरें आ रही हैं सामने और वो भूख से मरे जा रहे हैं। और ये एक नहीं है, इस तरह के कई बच्चे ऐसे हैं जिनकी डेथ हो रही है। अच्छा जी, उसके अलावा आपको बताएं चाइना ने न्यू डैम तैयार करने जा रहा है जिसकी मालियत $167 बिलियन है, इस पर लगाने जा रहा है। इंडिया अपने ताल्लुकात साथ ही ना बेहतर करने जा रहा है चाइना से। और वो किस तरह बेहतर कर रहा है कि 24 जुलाई यानी आज के दिन चाइना के लोग जो टूरिज्म इन्होंने बंद किया हुआ था, इंडिया ने वो ओपन कर रहा है कि चाइनीज जो है वो हमारे मुल्क में आए। पहले इन्होंने बंद किया हुआ था, लेकिन चाइना ताल्लुकात अच्छे नहीं कर रहा है इनसे, ना इनके साथ कुछ तिजारत कर रहा है। अच्छा जी, तुर्की की बड़ी डेवलपमेंट है, तुर्की ने अपनी फौजें सीरिया में दाखिल करने का नाजरीन फैसला कर लिया और सीरिया को एडवांस टेक्नोलॉजी देने का फैसला कर लिया है, क्योंकि इसराइल जो है इस टाइम पे डोमिनेट था इसराइल इसके ऊपर शाम के ऊपर, और उसके बाद वो सीरिया की तरफ जा रहा था, तुर्की पीछे से आ गया। अब उसामा साहब की यहाँ पर बात पूरी हो रही है, जो उन्होंने कहा था तुर्की और इसराइल की जंग बस स्टार्ट आप देखेंगे, क्योंकि अब यही बातें हो रही हैं, खबरें बातें कर रही हैं कि जंग कभी भी स्टार्ट इनकी हो सकती है। अच्छा, कुदरती फात की बात करें, बारिश से 243 लोग अब तक मर चुके हैं पाकिस्तान में, इनकी हलाकतें हैं। 135 पंजाब में है और गिलगित बल्तिस्तान से रिपोर्ट आई है कि इधर सफर मत करें, इधर मत आए। और केटू की पहाड़ी जो है वो भी खबरें आ रही हैं कि टूट चुकी है, वहां पे सिर्फ हवाई सफर हो सकता है, जमीनी सफर खत्म हो चुका है।
इतनी तबाही मची है K2 के पहाड़ के ऊपर भी। और मंगला डैम इस टाइम 85% फुल है, और जो तरबेला डैम है वो 91% फुल हो चुका है। कभी भी वो पानी लीक वहां से भी हो सकता है, तो ये बड़ा एहतियात करनी है। वहां पे मत जाए। सामा साहब ने बताया था 13 जुलाई के बाद चीजें खराब होंगी, कुदरती आफात की वही खबरें चल रही हैं। सामा साहब से अब प्रेडिक्शन लेते हैं अगले 24 घंटे, और कुछ आप लोगों के कमेंट्स हैं उस पर भी बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सबसे पहले तो जिन लोगों ने इतना पूरी दुनिया से प्यार भेज रहे हैं उन सबका शुक्रिया, और आप लोगों की ये इनकरेजमेंट के नतीजे में डेफिनेटली हमारा भी ज़्यादा दिल करेगा अच्छा काम करने को, कि आप लोग जब बाकी जो उन्होंने बात की, जो आपने इंडियन कमेंट लिया, एक जो हिंदू हमारे उधर के हैं व्यूअर, देखिए हम तो बहुत अरसे से इस्लाम की वो पिक्चर बताने की या दिखाने की भी प्रोग्राम्स में कोशिश करते हैं कि जिसके तहत ये समझ लिया जाए कि इस्लाम की वो पिक्चर जो ये अमेरिकन ने बना दी और पूरी दुनिया में दहशतगर्दी को एक्सपोर्ट किया, जंगों को एक्सपोर्ट किया, और इस चक्कर में असला बेचने की इंडस्ट्री ने इसको यूज़ किया मुसलमानों के नाम को, इस्लाम को, जो कि इंतहाई गलत बात है। और आगे जो हालात बनते जा रहे हैं वो क्योंकि मजहबी फसादात को जन्म देंगे, तो इसलिए ऐसे कोई भी हिंदू फेलोज ओपनली वेलकम्ड है। जैसा बुरे से बुरा आपके जहन में ख्याल है या आपको कोई बुरा फीड किया गया अबाउट इस्लाम या मुसलमानों के, तो वो आप पूछ सकते हैं। यहाँ आपको कभी भी ह्यूमिलेट नहीं किया जाएगा। आप खुले दिल से, जो एथीस्ट आए, हिंदू आए, क्रिश्चियन आए, कोई भी आए, उसके दिमाग में कोई भी इस्लाम को लेके सवाल है तो इंशाल्लाह वो खुले दिल से उसका जवाब देंगे, इज्जत और एहतराम के साथ। अब आ जाए कि तुर्की जो आने वाला है, तुर्की का कहा था कि शाम के जरिए आएगा और वो होने को है 28 तक। जो है ना 28 तक फलक काफी जैसे कहते हैं ना, माज निकलते निकलते धमाका करता होता है असल में। उस वक्त भी निकलते निकलते धमाका किया था, अब भी माज निकलने वाला है। निकलते निकलते जाते जाते पीछे पटाखा मारता होता है, ठीक है। तो अब 28 को क्या पटाखा लगता है, मतलब यूं होगा 28, 29, 27, मतलब 27, 28, 29 कर लो। माज ने 28 को निकलना है लीव से, तो टेक्निकली वही जाते जाते पटाखा मार जाए, पीछे कुछ करवा जाए, तो ये इसका स्टाइल है। इस तरीके से निज़ाम जैसे कहते हैं ना कि चलता है। तो कोई बड़ी खबर आ सकती है, चीज़ें बहुत ज़्यादा ट्रिगर हो सकती हैं। जैसे अब उधर ताइवान कंबोडिया का भी आपस में कन्फ्लिक्ट शुरू हो गया है, बॉर्डर साइड जो है गर्म हो रही है। इसी तरीके से देखें, दो बातें हैं जो इंडियन फैलो देख रहे होते हैं, इनको समझना चाहिए कि इंडिया को क्या पड़ी थी इजराइल के अलाकार बनने की, जबकि इनको जिन जिहादियों से मसला था, मैं आज आप लोगों को बड़ा क्लियर बता दूं कि इंडियन गवर्नमेंट का क्या स्टांस था कि ये मुसलमान जिहादी, ये जिहादी हमारे दहशतगर्दी करते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, ये कहानियां थी ना। तो ये बताएं कि ये जो मसूद अजहर या ये जिनकी बात थी, तालिबान ने इनका जहाज हाईजैक की करके अफगानिस्तान लेके गए थे या कोई पाकिस्तानी लेके गया था, बताएं। तो अब इंडियन गवर्नमेंट जो गोद में बैठी तालिबान की जाके और उनको पैसे इतने 2-3 सालों से दे रहे हैं, उनके साथ मिले हुए हैं, ये कौन सा अकीदा है और ये कौन सी असूली स्टांस है कि जिनको आप जिहादी कह रहे थे, जिनको आप फसादी और दहशतगर्द कहते थे, जिन्होंने आपका त्यागा अगवा किया, जिन्होंने आपके मतलब वो जैसे कहते हैं सो कॉल्ड नजरिए को या मुल्क में वो सारी इस मुहिम को चलाया, आप उन्हीं के साथ जाके बैठ गए और हाथ मिला के आप बड़े खुश हो रहे हैं और उन्हीं के जरिए आप पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवा रहे हैं। तो इसका मतलब है क्या वो किराए के कातिल थे जिनको कभी कोई यूज कर रहा है, कभी कोई यूज कर रहा है? इसका तो ये मतलब लगता है। तो इंडियंस को पूछना चाहिए, मुस्लिम हो या हिंदू व्हाटएवर, अपनी गवर्नमेंट से कि ये क्या ये खुला तजाद नहीं है कि ये किस बात पे, और फिर इजराइल की जंग में इंडिया को झोंकने की क्या जरूरत है? एक कश्मीर कॉन्फ्लिक्ट है, बैठ जाओ भाई, दोनों साइड्स के लोगों की राय शुमारी करा लो, बैठ के कोई मैकेनिज्म तय कर लो। दुनिया बात डायलॉग से चल सकती है, क्यों इतना बारूद फूकना है जिसके नतीजे में इंडिया पाकिस्तान खुद ही बह जाएगा। मतलब अब हम ग्लेशियर पिघलने से ही बह रहे हैं ना,
تو یہ سارا جب یہ تاپمان جب بڑھے گا تو انڈیا بھی پگھلے گا, چائنا بھی پگھلے گا, تو راستے میں کون ہے؟ انڈیا اور پاکستان. تو یہ تو پانی میں ہی بہہ جائیں گے. تو کیا ضرورت ہے, بیٹھ کے بات کر لو, نہ دنیا کے, نہ نیتن یاہو کی انگلیوں پہ جاؤ. تو یہ انڈینز کو سمجھنا چاہیے کہ یہ وہاں ہم سے, پاکستان سے بھی زیادہ مسلمز ہیں, اور جو ان کا جہادی کلٹ ہے اس سے انڈیا ہاتھ ملائے ہوئے ہے. تو پھر حملے کس پہ کر رہا ہے اور کون سے سٹانس لیے ہوئے ہیں؟ تو اس کا مطلب ہے اس کا ارادہ صرف اور صرف اسرائیل کی پراکسی کے طور پہ کام کرنے کا بس. ٹرمپ نے بھی تو بولا ہے اسامہ صاحب, ٹرمپ نے بھی تو کہا کشمیر کا فیصلہ کرانے جا رہا ہوں, جس پہ مودی صاحب اچھل پڑے ہیں کہ یہ کیا ہے. ٹرمپ کہتا ہے میں فیصلہ کراؤں گا کشمیر کا, وہ کہتے ہیں اپنے کام چھوڑ کے ہمارے پیچھے کو پڑ گیا یہ. وہ کیونکہ جس کام میں بھی ہاتھ ڈالے گا وہ کام ہونا تو نہیں ہے, لیکن لسی کی طرح پھیل ضرور جائے گا. تو وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ ٹرمپ ہے نا, اس کا مطلب ہے مودی کو سمجھ آ گئی ہے کہ لو بھی اب کشمیر کبھی نہ حل ہوگا. یا آپ کو لگتا ہے آگے کشمیر کا حصہ کچھ پاکستان کے پاس آ جائے گا, جو ٹرمپ بھی ساتھ مل گیا ہے اور اس طرح چیزیں ہو رہی ہیں؟ اور ایک اور بڑی امپورٹنٹ ہیپن ہوئی ہے, کچھ نہیں کہہ سکتے اس بارے میں, بتانا تھا میں نے, وہ رافیل جو پاکستان نے کرایا تھا. جی جی بتائیے. جی جی میں نے کہا ایک اور ہیپن بھی ہوئی تھی, رافیل جو گرایا تھا نا پاکستان نے, وہ پٹنہ میں کسی بندے پہ گر گیا, وہ بندہ زیر علاج تھا, اب وہ مر گیا. جب وہ مر گیا تو اس کی بیوی آ گئی حکومت سے, کہہ رہی ہے جی مجھے, میرا بندہ تو مر گیا, مجھے ریلیف دو, مجھے پیسے دو, وہ میرا کمانے والا تھا, اس پہ رافیل گرا ہے. وہ کہتے بی بی جا پاکستان سے لے, انہوں نے مارا ہے, انہوں نے رافیل کو گرایا. کہتا جی تم نے گرنے کیوں دیا رافیل, میرے بندے پہ گر گیا. یہ بھی ایک کٹا کھلا ہوا ادھر پٹنہ میں. دیکھیں یہ جو بھی گورنمنٹ کا فرض ہوتا ہے اس طرح کی داد رسی کرنا کسی بھی خاتون کمزور جو ڈیفینیٹلی اس طرح کی کسی حادثے کا شکار ہو جائے, تو اس خاتون کی مدد کرنی چاہیے, بالکل کرنی چاہیے. کوئی اعلان کرتے, اس کی دل جوئی کرتے, ظاہری بات ہے اس کی زندگی کا سہارا آپ کے پائلٹ کی یا آپ کی بدقسمتی اس کے اوپر کیوں ڈال رہے ہیں؟ اصل میں کہانی یہ ہوئی تھی کہ انہوں نے رینج سے پیچھے رکھے تھے جہاز. یہ تو ہمارا جو تھا نا رینج والا, کیا کہتے ہیں, جو JC-10 جو ہمارا نکلا تھا, اس نے وہاں سے نشانے لیے سیف, اس سے جیسے کہتے ہیں نا کہ 100-150 کے فرق تھے. تو انہوں نے بھی رکھے انڈیا میں ہی تھے جہاز, اوپر ادھر ہی اڑ رہے تھے, لیکن ان کی ظاہری بات ہے میزائل رینج جو زیادہ ہے اور ان کی ایکسپیکٹیشن نہیں تھی, تو اس لیے یہ ہٹ ہو گئے بہت پیچھے. تو بہرحال اب آگے جو صورتحال ہے دیکھیں, یہ 28 تک کریٹیکل ہے, کبھی بھی کوئی بھی بڑی حرکت ہو سکتی ہے. جنگیں آگے امن کی بات سوچنی تو فضول حرکت ہے, فضول بات ہے. محمد صاحب یہ بتا دیں کہ آگے ان فیوچر پاکستان انڈیا کے اندر آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ 28 تک تو آپ نے بتایا ہیپننگ ہے, لیکن یہ جو ایکسرسائزز ہو رہی ہیں, یہ چیزیں ہو رہی ہیں, ان شارٹ کیا لگ رہا ہے یہ کبھی بھی کام بڑھ سکتا ہے؟ کیونکہ جنگیں تو سٹارٹ ہو گئی, یہ دہشت گرد جو ہے پاکستان تو مار رہا ہے ان کو. نہیں وہ ویسے شوگر لگانے کے لیے دل, وہ اپنی وہ کیا کہتے ہیں فن کے لیے وہ ایکسرسائزز کر رہے ہیں. اور وہی ایکسرسائزز کس لیے ہوتی ہیں؟ تائیوان بھی کر رہا ہے, فلپین بھی کر رہا ہے, جاپان بھی کر رہا ہے, انڈیا بھی کر رہا ہے, آپ کا یہ جو کیا نام ہے باقی یہ ترکی ورکی نے بھی اب کوئی سٹارٹ کی ہیں. تو یہ سارے کے سارے وہ ممالک کر رہے ہیں جن کو جنگوں کا خطرہ ہے, جنہوں نے جنگیں لڑنی ہیں, کیونکہ ان کے سر پہ جنگ آ چکی ہے. اچھا اسامہ صاحب, کچھ سوالات بھی ہیں عوام کے, میں چاہتا ہوں وہ بھی ڈسکشن کیے جائیں. کوسچن فرام QOM, what happened to that son who told parent یہ اپنا ٹین تپڑ اٹھاؤ اور گھر سے نکل جاؤ. What should do this type of son and still he is enjoying life and gone for Hajj, also still very proud of this act. بیٹا جو ہے اس کو کسی نے کہا کہ گھر سے نکل جاؤ, اور وہ انجوائے کر رہا ہے بچہ, اور وہ بچہ حج پہ گیا. ہاں جی, what happened to that son who told parent, مطلب سن جو ہے وہ پیرنٹ کو جو گھر سے نکال دیتے ہیں, ان کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ دوسری طرف who told, اب یہ who کون ہے؟ who told parents, what happened to that son, کہ سن کو آپ کیا کہیں گے؟ who told parent, کہ جو پیرنٹ کو کہتے ہیں یہ اپنا تین تپڑ اٹھاؤ اور گھر سے نکل جاؤ. پیرنٹ کو کہتے ہیں
हाँ, बच्चे जो कहते हैं देखें आप अल्लाह के, हाँ ठीक है, अगर देखें अल्लाह के हुक्म के मुताबिक जो है बेटा ये नहीं कह सकता, और जो कह देता है वो समझो अपने नसीब पे वो ताला लगा लेता है बदकिस्मती का, कि जिसको कोई नहीं खोल सकता। इसकी रीजन है, हुक्म ये है कि शरई हुक्म मैं बता दूं, मैं कोई एग्जैजुरेट नहीं कर रहा होता चीजों को यहाँ बैठ के, वो आप लोग पहले बड़े अरसा मजाक बने रहे हैं। देखिए वालिद का हक इतना है कि वालिद कान से पकड़ के, जैसे हमने अर्ज की थी कि निकाल सकता है बेटे को बाहर उसकी प्रॉपर्टी से, उसकी कमाए हुए पैसे से, तो फिर बेटा किसी भी सूरत ये नहीं कर सकता कि बाप को निकाल दे। तो उसकी फिर उस पे सारी जिंदगी उसकी कोई दुआ कबूल नहीं होगी। जब दुआ कबूल नहीं होगी तो बदकिस्मती और धक्के, और एस्ट्रोलॉजिकली कहें तो नवा घर खराब, यानी कि नसीब खराब, क्योंकि बाप नसीब और दीन, दीन नसीब लक यानी कि और बाप एक ही घर होता है नौवा। ठीक है। सामा साहब, शहीन शरीफ बहुत ज्यादा तारीफ कर रही हैं, कह रही हैं गुड जॉब सामा साहब, रेगुलर आपको सुनते हैं, आपका शुक्रिया, मतलब उन्होंने इन शॉर्ट जज़ाकल्लाह और मोहब्बत का इजहार भी किया है। अच्छा जी, ये सामा साहब, अल्लाह इम्तिहान मुस्लिम से क्यों लेता है, अमेरिका और यूरोप से क्यों नहीं लेता? जिसने दाखिला लिया होता है क्लास में, पेपर उसी का ही होता है। ठीक है, ये एक बंदा, ये बड़े सवाल क्वेश्चन इनके आ रहे हैं। चलो करें। हाँ जी, मुस्तफा साहब हैं ये। अच्छा जी, गुड स्टोर करने के लिए अगर पकड़ कर टीन पैक में पैक कर लें तो ज्यादा बेहतर रहेगा? नहीं देखें, वैक्यूम के लिए चाहिए होगा, जो एयर टाइट वैक्यूम बैग्स होते हैं ना, वैक्यूम सीलर, एयर वैक्यूम सीलर, ताकि उनसे हवा को निकालें, पहले हवा को निकालें, उनके बैग्स बनाएं, फिर उनको टीन या किसी एक्सेसिव थर्मोपोल्स या टेम्परेचर कंट्रोल के लिए उसी टीन में थर्मोपोल की दीवारें बना के, जो फ्रिज में भी लगा होता है, उसके अंदर सामान रख के टेम्परेचर भी मेंटेन रहेगा। लेकिन सबसे पहले वैक्यूम सीलर, और छोटी तादाद, बहुत बड़ी नहीं, छोटे छोटे पाव आधा किलो के पैक्स हों और उनमें से हवा निकली हो। ठीक है। उसामा साहब, डू यू थिंक थर्ड वर्ल्ड वॉर गेटिंग नियर? शुरू हो चुकी है, नियर नहीं। अच्छा जी, मुस्तफा साहब तारीफ भी कर रहे हैं, कह रहे हैं जी गुड स्टार्टअप, गुड प्रोग्राम, ये लगता है ओवरसीज है। अच्छा जी, नोबडी एक्सप्लेन राइट एंड ड्यूटीज ऑफ वुमेन लाइक यू डिड, ब्रावो। कि इतना अच्छा कोई नहीं मतलब बताता, बड़ा अच्छा सामा साहब गाइड कर रहे हैं। आपका प्रोग्राम बहुत मालूमाती होता है, फलक साहब भी सवालात को अच्छा करते हैं। मैंने पूछना था, मेरी बेटी के लिए ऑस्ट्रेलिया के मुल्क से रिश्ता आया है, जो पर्सनल सवाल है नाज़रीन, ये नंबर चल रहा है, आप लोग इस पे राब्ता करके सामा साहब से कर सकते हैं। अच्छा, इसमें देखिए अब खवातीन के लिए बहुत अच्छा मौका है कि इस प्लेटफॉर्म पे अपने दिल के सारे जख्म खोलें, खुल के बात करें। इंशाल्लाह उम्मीद बड़ी है अल्लाह ताला के यहाँ कि हम किसी की साइड नहीं लेंगे, क्योंकि मजहब हमारी कमाई का जरिया नहीं है, इसलिए हम आपको उसमें वो हक सच की बात बताएंगे, और कहेंगे तो तीनों फिरकों की बता देंगे। मतलब आप तीनों चारों जिस फिरके के भी दिमाग से चाहेंगे जवाब देना, आपको वही दे देंगे। ठीक है। अच्छा फलक भाई, ये भी बता दें सामा भाई के ग्रुप में ऐड कैसे हो सकते हैं हम लोग? सामा भाई का नंबर शो हो रहा है, उससे उनका व्हाट्सएप शो हो रहा है, अब ग्रुप में कैसे ऐड हो? बस मैसेज लिखें उस पे कि मेरी ये बीमारी है, ये मेरा मसला है, और मुझे उस ग्रुप में ऐड कर लें। ठीक है। अच्छा उसामा साहब, पोर्ट राधा किशन का बताएं, क्या पाक इंडिया जंग में सेफ है? यार फलक, अब ये कोई क्वेश्चन है? मतलब लाहौर खतरे में है तो कोट राधा किशन कितनी दूर है? मतलब वो अपना अपना एरिया जहां जहां घर में रह रहे हैं ना। शेखुपुरा तक का हिल गए थे शेखुपुरा वाले, उन्होंने सामान सर पे उठा लिए थे, तो डेफिनेटली ये रायवेंड से लेके ये अंदर कसूर और इसके शेखुपुरा तक पूरा बेल्ट ही खतरे में होगा। ठीक है। मसरूर अहमद है, ये रेगुलर कमेंट करते हैं, excellent advice from brother Usama, may Allah bless you both, love you, unique social service by him, he is building the nation, it a big activity, it is a। बस दुआ करते रहा करें, आप लोगों की दुआओं की अशद जरूरत है। आप लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, सायरा किरण कह रही हैं, बड़ा अच्छा लग रहा है, आप लोगों को दिल खुश हो जाता है आपको प्रोग्राम देख के। मुर्तजा साहब है, आई वॉच योर वीडियो and it saved my time as I did not listen watch any news channel, hats off to you।
یہ اصل بات یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو حکمت عطا کی ہے یا جو سینس عطا کی ہے، انشاءاللہ اس کا فائدہ ہی ہوگا. کیونکہ دیکھیں میں خود ذاتی طور پہ بھی بتاؤں کہ ایک دفعہ آپ کسی بھی جگہ کو پرکھ لیں، اچھے سے پرکھیں، لیکن جب پرکھ لیں پھر اپنا ٹائم ادھر ادھر ضائع نہ کریں. کوئی بالکل صحافی ہو، کوئی آپ چینل دیکھ رہے ہیں، آپ پہلے اس کی رپورٹس یا نیوز کو اتھینٹیکیٹ کر لیں، ماضی میں دیکھ لیں. جب دیکھ لیں پھر اپنا ٹائم برباد نہ کریں، کیونکہ وہ پھر آپ کے ڈیٹا آپ کو کنفیوز کرتا ہے. اور اسلام یقین کی بات کرتا ہے، توکل کی بات کرتا ہے. تو پھر یہ یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی زندگی میں کوئی ذریعہ بنانا ہوتا ہے. مثال کے طور پہ بالکل کسی شخص کو اگر اللہ تعالیٰ ہدایت کا ارادہ فرما لیں تو وہ بس میں بیٹھا ہوا ہے، دو شخص آپس میں گپے مار رہے ہیں اور وہ بات کر رہے ہیں جس سوال کو یہ ڈھونڈ رہا تھا. زندگی میں کئی دفعہ ہوتا دیکھا ہوگا آپ لوگوں نے. جس کے ہوا وہ کمنٹ کرے تاکہ دوسرے لوگوں کو بھی وہ جیسے کہتے ہیں سمجھ ہے. تو اس طرح اللہ سبب بناتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ آپ لوگ جب تسلی کر لیں، ہم یہ نہیں کہتے کہ جی آپ لازمی ہمیں ہی دیکھیں، آپ جائیں ہماری پاسٹ پریڈکشنز دیکھیں، 2023 میں ہم کیا تھے، 2024 میں کیا کہا، کیا ہم نے تیر تکے مارے، غلط صحیح ہے، واٹ ایور جو بھی. جب تسلی ہو جائے پھر یہ حق بنتا ہے کہ آپ پھر ادھر ادھر ٹائم ضائع نہ کریں. پھر ہمیں آگے یہ نہ بتائیں کہ فلاں یہ کہہ رہا ہے اور فلاں وہ کہہ رہا ہے. فلاں سے ہمارا کیا تعلق؟ ایسے ہی آپ کی تو ماشاءاللہ ایک ایک بات ٹھیک ہوئی ہے. اچھا عبداللہ صاحب کہہ رہے ہیں یو آر آل راؤنڈر. اسامہ صاحب ہر ٹاپک پہ زبردست آنسر کرتے ہیں ماشاءاللہ. نگت کہہ رہی ہیں ہم آپ کے فین ہو چکے ہیں، بہت خوشی ہوتی ہے خدمت خلق سمجھنے کے لیے، اور بڑا اچھا آپ یہاں لوگوں کا بیماروں کا علاج بھی کر رہے ہیں روحانی طریقے سے. اچھا جی یہ نجم صاحب ہے. اسامہ بھائی مرد اور خواتین کو سر ڈھانپنے کے فائدے اور نقصان تفصیل سے بتائیں. دیکھیں دو باتیں سمجھ لیں، اللہ تعالیٰ کو کوئی اس سے نہیں ہوتا کہ آپ سر سے ننگے ہوں یا آپ جسمانی طور پہ ننگے ہوں. یہ جو ٹرینڈ ہے، یہ جو ایکچوئل اس کے پیچھے جو میتھولوجی ہے، آپ اس کو پکڑنے کی کوشش کریں. دیکھیں انسان تو پتھر کے دور میں بھی تھا جب اس کو اتنا زیادہ سطر کی تمیز نہیں تھی، کپڑا اتنا اویلیبل نہیں تھا، تو اس کا کوئی نہ کوئی سطر تو پھر بھی تھا. انسان نے وقت کے ساتھ ساتھ یہ ریلائز کیا کہ سر کو بچانا اصل میں شیطان سے بچنا ہے. سر کو بچانا انسانیت کی ذاتی بقا ہے، ذاتی انڈیویجول. اب کوئی بھی مذہب ہوتا تو وہ آپ کو کیا کہتا، چلو ایک ہندو کی زندگی میں کیا پرابلمز ہوں گے، وہ بھی تو یہی جا کے کہہ رہا ہوگا نوکری، بیوی، شادی، گھر، رزق، کاروبار. ایک سکھ کی زندگی میں، ایک یہودی کی زندگی میں، ایک مسلمان کی زندگی میں بلکہ یہی نیگیٹو چیزیں ہیں. اس نے جادو کر دیا ہے ہم پہ، اس نے کالا کر دیا ہے، اس نے یہ کر دیا. یہ آج کی کہانی نہیں ہے. اور جو لوگ یہ بڑی بے وقوفانہ اپروچ ہے جو یہ کہتے ہیں جی گوروں کے ہاں یہ سب نہیں ہے، اور آپ فیس بک پہ جا کے بلیک میجک اور یہ سب لکھو تو صحیح، آپ لوگوں کی آنکھیں کھل جائیں گی کہ گورے اس میں کتنے کے انوالو ہیں، اور بلکہ وہ خود سپیلز کتنے سیکھ رہے ہیں اور کر رہے ہیں. تو بات یہ ہے کہ ہیڈ کور کس نیشن میں نہیں ہے. چلو جی وی شدت اتنی سی ٹوپی رکھتے ہیں، یہ جگہ بیسیکلی ایکسیس پوائنٹ شیطان کا، گردن کے پچھلا حصہ یہ پوائنٹ، ٹھیک ہے. اسی لیے حجامے کا نقطہ بھی یہ ہے، ناک سے ایک ہاتھ یوں، یہ بتایا گیا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جو کروایا وہ یہاں سر پہ سینگی یہاں لگوائی. ساری نیشنز بالوں کو بچاتی ہیں. کیوں؟ روایات میں شیطان بالوں سے لٹکتا ہے، بیماری بھی یہی ہے. اب اس لیے مرد ہو یا عورت، شیطان سے تو دونوں کو بچنا ہے، تو ہیڈ مسٹ بی کورڈ. سر کور کرنا شیطان سے. اب ہوتا گیا ادھر اذان آئی، ادھر اس وقت تو ویسے ہی شیطان نکل جانا ہے بھائی. اذان کے وقت یہ سر کور کرنا کیا ہے؟ واش روم میں جاتے ہوئے سر کور کرنا ضروری ہے، آپ کی کسی ایسی جگہ پہ جاتے ہوئے سر کور کرنا ضروری ہے جہاں شیطانی چیزیں آپ کے ساتھ لگ سکتی ہیں. تو آپ لوگ اپنی جتنے جادو زدہ، جن زدہ یا بیمار لوگ، سر لازمی کور کریں. واش روم میں بھی آپ لوگ اس کا کرزما دیکھیں گے. اور باقی جو میری ریسرچ میں بات آئی ہے کہ آپ دیکھیں دنیا کی ساری قومیں یا گنجی ہیں یا سر کور ہے. جی جی بلکہ سکھوں کا یہاں تک ہے کہ وہ تو بال ہی نہیں گرنے دیتے. اس میں بھی میں ہاں جی دو باتیں سمجھاؤں. ایک سر کا کور کرنا یہ ایکسیس پوائنٹ ہے، دوسرا یہ ہے. تو اسی لیے مولویوں نے وہ امامے باندھ کے پیچھے پٹیاں لٹکائی ہوتی ہیں یوں. اور اسی طریقے سے سکھوں نے تو بال ہی نہیں گرنے دیے اپنے. وہ کہتے ہیں بال گرا تو کیوں بال گرا؟ کہیں گند میں جا رہا ہے، ڈی این اے
بال کے گرنے کے پیچھے راز ہے. اس لیے کوشش کریں ایسا کوئی میکنزم بنائیں کہ اپنے بالوں کو سنبھالیں, نائی سے اسی ٹائم کٹھا کروائیں کوئی ایسے, اور ان کو خود دفن کریں یا گھر میں ٹھیک بلائیں یا جو بھی انتظام کرنا ہے کریں. بالوں ٹھیک کی ہے بہت کیئر ضروری ہے ان اے سینس. اور ہیڈ کور نہ, اچھا جو ہیڈ نہیں کور کرے, اب میں باوضو ہوں تو ٹھیک ہے, نہیں باوضو تو کئی دفعہ میں سر باندھا ہوتا ہے, مثال کے طور پہ وضو نہیں ہے, میں در زارہ کو لینا ہے, حالانکہ واٹس ایپ پہ لینا ہوتا ہے, پھر بھی میں سر باندھتا ہوں کہ اس کے اثرات میرے پہ آئیں گے. ورنہ میں یہاں خوشبو لگا کے رکھوں گا, پیازوں کے 2-4 قطرے لگا کے رکھوں گا. باہر جاتے وقت تو بہت ضروری ہے کہ ہیڈ کور کیا جائے, کیونکہ بازاروں میں یہ آپ لوگ جو ہے نا زیادہ اس کا شکار ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا جی, میری سکن کے پر بغیر کسی وجہ سے نشان ہے, نیک پر بھی ہیں, ایسے نظر آتا ہے جیسے جلا ہوا ہے, بازو اور ٹانگوں پر بھی ہیں, یہ کیا مسئلہ ہے؟ دیکھیں, ایک تو اپنی وٹامنز کا ٹیسٹ کروائیں, اور پیرانارمل ہی ہوتی ہے یہ سارے معاملات. پیازوں کا پانی سر پہ بھی لگائیں, اور پیاز جیسے کہتے ہیں انگوروں کے سرکے میں بہت زیادہ کھائیں, اور انڈا بند کریں, انڈا مچھلی بڑا گوشت بند کریں. انڈا تو خصوصاً آپ بند کریں, کیونکہ آپ انڈا کھا رہے ہوں گے بہت زیادہ. ان کو کہیں میسج کر کے ہمیں جواب دیں کہ انڈا کی ٹھیک ہے کتنے کنڈے کھا لیتے ہیں. ایک آدمی ایک کھا رہا ہے تو یہ 2 کھا رہے ہوں گے. ٹھیک ہے. ساما صاحب, کمنٹس تو بہت زیادہ ہیں اور بہت لوگوں کے سوالات ہیں, میرے لیے پاسبل نہیں ہے سارے سوالات لینا, ٹیکنیکلی لیکن ریلیجیس کوسچنز جو ہیں وہ آپ لوگ کریں, جہاں زیادہ ایک صدقہ جاریہ سوال کرنے والے کے لیے بھی, بار بار کر مبارکباد دیے کے لیے مجھے بھی, کمنٹ. آپ کے لیے بھی. اچھا, کراچی اور لاہور کا بہت پوچھا جا رہا ہے, ان کے آگے حالات, حالانکہ آپ روز بتاتے ہیں. کچھ بھی نہیں ہونا, یہ پاکستان کے نقشے سے میں ہے ہی نہیں, سمجھو. بس انڈیا حملہ کرے گا, میزائل ادھر سے جائیں گے سیدھے افغانستان پہ لگیں گے. کراچی اور لاہور کو کوئی پرابلم نہیں ہے. اچھا اچھا ساما صاحب, فرشتوں نے خصوصی جو ہے اس کے اوپر چھاؤں کر دی ہے. اللہ کے بندو, کراچی کی حالت یہ ہے کہ جو 200 روپے کا پرچہ ملکیت ملتا ہے نا پنجاب میں, وہ ادھر 20,000 کا ہے. رشوت کے بغیر ایک کام نہیں چل رہا, کالی دنیا ہے. مطلب میں یقین کرو, کراچی کا سن کے مجھے حیرت ہوتی ہے کہ یہاں انسان بس رہے ہیں یا کیا. مطلب دم گھٹنے لگتا ہے کہ دفتر جانا ہے یا کہیں جانا ہے تو آپ کہیں پھاٹی تو نہیں پڑیں گے. سسٹم شیطانی سسٹم ہے بھائی. سسٹم کو پیسہ دیا ہے تو کام ہوگا, سسٹم بنے ہوئے. کالی دنیا, اب اس کو بمب نہیں لگیں گے تو اور کیا لگے گا. یا اتنا ہی تھا تو کھڑے ہو جاتے, خود ٹھیک کر لیتے. ورنہ قدرت کے پاس تو سبق. اب ایک بات بتائیں, قدرت نے تو پانی چڑھانا ہے, اور کیا کرے اللہ تعالیٰ ان کو ٹھیک کرنے کے لیے کیا کرے وہ بتائیں. پانی چڑھائیں گے نا. اور بھائی بات یہ ہے کہ اگر کسی اور کے سامنے کریں گے تو آپ وہ ہوں گے. 2 ہی طریقے ہیں, قدرتی آفات اور جنگیں, یہ صفائی کرتی ہوتی ہیں. تو وہ آ گئی ہیں, بلکہ شکر کریں کہ کراچی کا بھی اس دفعہ اچھا کنڈا ہوگا تو یہ ٹھیک ہوگا کراچی. ٹھیک ہے, یعنی قدرتی آفات ابھی مزید بڑھیں گی آپ کی نظر میں؟ نومبر تک تو آپ نے بولا ہے, زلزلے کا حوالے سے لوگ کہہ رہے ہیں زلزلہ بھی آ جائے. اور اللہ کے بندے کیسے سمجھاؤں بھائی فلک, اب میرے تو لفظ ختم ہو گئے بھائی. میں لوگوں کو ٹریٹ کر رہا ہوں نا, تو ان کے سوالات ہیں نہیں, جو ویسے مجھے طریقہ تو بتا, بھی کوئی سجیسٹ مجھے بھی کریں کہ یوں کہیں گے تو ان کو سمجھ آ جائے گا. دیکھو, ہم اس دور میں داخل ہو گئے, یقین قلب اسی کو حاصل ہوتی ہے جو خود جیسے جہاں تک پہنچاؤ. مطلب نظر بھی وہاں تک ہوتی جہاں تک آپ کا قد ہو, ویو بھی وہاں تک ہوتا ہے جہاں تک قد ہو. اسی طریقے سے جو یقین ہوتا ہے وہ بھی یقین والوں کو ہی ملتا ہے. ورنہ اچھا کوئی اللہ کو کیوں نہیں جھک رہا پراپرلی؟ کیونکہ اس کو یقین میں جتنی کمی ہے, جتنی زیادتی ہے, وہ بتائے گی جھک رہا ہے یا نہیں جھک رہا. اللہ کی کوئی مان کے کیوں نہیں چل رہا, یہ بھی اسی پہ ڈیپینڈ کر رہا ہے کہ وہ کتنا یقین رکھتا ہے اپنے ذہن میں خدا کو. اسی طریقے سے بھائی صاحب, جتنے کا آپ زندگی میں پیور ہیں, آپ کو بھی معلومات اتنی ہی پیور ملے گی. اب مل تو گئی, اس چینل پہ تو ہزاروں بندہ سن رہا ہے. کچھ لوگوں کو سب کچھ نظر آ رہا ہے, اور کچھ اس میں بھی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ایسا تو نہیں لگتا. وہ کیوں نہیں لگتا؟ کیونکہ بھائی صاحب آپ پورے دن میں اپنا آڈٹ کریں, آپ یقین کے ساتھ خود کیا کر رہے ہیں. آپ کو جس مالک نے پیدا کیا ہے, کیا آپ اس کے یقین محکم کے ساتھ اس کی اطاعت میں ہیں, اس سے پوچھ کے چل رہے ہیں, یا اس کو ضروری سمجھتے ہیں کہ وہ بتائے کہ جینا کیسے ہے اس دنیا میں, یا آپ خود سائنسدان ہیں؟ تو یہ یقین کے معاملات تو آپ کے اپنے, ہر کسی کے اپنے اپنے ہیں.
ٹھیک ہو گیا ساما صاحب, بہت شکریہ آپ کا, تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم, یور پریڈکشن, اور آپ کی ماشاءاللہ کیلکولیشنز بڑی زبردست جا رہی ہیں اب تک. اور ناظرین انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی آپ سے, اور اسی کے ساتھ اپنے میزبان فلک شیخ اور اسامہ صاحب کو دیں اجازت. سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں سے بھی کروائیں, بیل آئیکن دبائیں, یہ ویڈیو لازمی شیئر کیا کریں تاکہ لوگوں تک اچھا پیغام اور اسامہ صاحب کی ریسرچ پہنچے, کیونکہ بہت محنت کرتے ہیں اسامہ صاحب, اور اب تو ڈبل محنت ہو رہی ہے کیونکہ ڈیلی آپ کے لیے ولاگ لے کر آنا پڑتا ہے. اپنا خیال رکھیں, اللہ حافظ. اللہ حافظ سر.